کئی پر ان کی دال نہیں گلتی ہے لیکن پشتونوں میں گل جاتی ہے. اس دفعہ دال نہیں گلی ہے ان کو, ان کا اصل چہرہ دکھانا ہے. جب یہ آئے جیو آئے والے آئے تو بتاؤ کہ زرداری نے اپنا بیٹا بنایا وزیر خارجہ, شہباز شریف نے اپنا بیٹا وزیر اعلیٰ بنایا, مولانا نے اپنا بیٹا وزیر مواصلات بنایا. خاموش خاموش, یار ڈر بیکار سڑائی دا سڑے ما سر رکھ لے دے تو نزیات کی خبر دے کئی پدور ربان روانا لکھو گلی شہی. جب یہ لوگ آپ کے پاس آئیں تو بتا دیں ان کو کہ 16-20 ماہ قبل اپریل 22 میں جب آپ کی حکومت آئی تو خان کے حکومت میں گندم کا کیا ریٹ تھا اور آپ نے روٹی کہاں پہ پہنچا دی, آپ نے جو کو کہاں پہ پہنچایا, کھانے کے تیل کو کہاں پہ پہنچایا, پیٹرول کو کہاں پہ پہنچایا, گیس اور بجلی کی کیا حالت کر دی. اب سنیں ان کو بتانا ہے کہ آپ نے بتانا ہے, سنو, کہ آپ نے پاکستانیوں کی چمڑیوں دیڑ کے رکھ دی, آپ نے پولیس کا حشر نشر خراب کیا, آپ نے عدالتی نظام کجرا نکال دیا. آج پاکستان بحیثیت مملکت بے توقیر کڑا ہے. یہ آپ کے 20 ماہ کی کارستانی ہے, یہ آپ کے 20 ماہ کی پرفارمنس ہے. آخری بات سنو, آگے سنو. آخری بات سنیں, اگر سنیں, اپنے موبائلوں کا استعمال کرو, پاکستانیوں کو بھی کہو خاموش, اور چیز کو بھی کہو کہ ہم نے سب نے 8 فروری کو نکلنا ہے. 8 فروری کو ہم آپ کو بتائیں گے
کہ نو مئی کیا تھا ہم ہمارے جو تمام خواتین پنجاب کے اندر ہیں جو ہماری قیادت اندر ہے جو ستائی گئی جو رلائی گئی جن کو مارا گیا جن کو پیٹا گیا پاکستانی قوم عہد کرتی ہے کہ 8 فروری کو ایک جشن ہوگا پی ٹی آئی کی جیت کا جشن ہوگا ایک جشن خان کے وزیراعظم بننے کا ہوگا اب بات سنیں سنیں